तेरा मुंह पे रखे चले भाई, चल हम चलते रहते, हम चलते रहते। वो रहा भाई बोले रात का गुफा। चल चल चलो बोले कैमरा मैन चल दिया हमारे थोड़े आगे चल गए। तो मेरा बैग तो दे दे, बंदा गया ना असली बोले भाई अभी ये शंभो वाह महादेव शंभो। तो गुफा रहेगी बाबा की थोड़ी दूर। जय बोले जय बोले ये डॉग खतरनाक। जय बोले शंभो Thank you.
مولاي يا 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 مولاي جاي صاحب لكن كمان ريبورتي سر جاي بولي جاي بولي جاي بولي جاي بولي جاي بولي بول بھائی جاي بولي ہر ہر مہادیو بم بم بولے بم بولے تو بھائی دھوپ وہاں سے آ رہی ہے اور بولے بم بولے بم بم بولے میرے بولے آگے چلیے بم بم بولے شیوا ہاتھ انٹے ہو رہے گی آئے گئے گفا تو بھائیو یوں پکڑنا ہے اس کو سارا کیپچر ہو رہا ہے پینٹ پینٹ کتنا ہو گیا جھوڑا چلو بولے چلو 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 تارے اوپر ہوئے کیا بیٹھنا کیا پتا کرے گا بھائی بحث کرتے تھوڑی دیر کیوں ہوا لگ رہی ہے ٹھنڈے ہو گیا تھوڑا اور آپ پانی دیکھیے بولے ٹھنڈا بھی کیسا ہوگا اس میں ہو جائے گی اس میں ٹھپکی مارنا